اوکاڑا سے ہمارے بیورو چیف عامر چودھری کی رپورٹ کے مطابق ٹیم سرعام رینالا خورد ڈسٹرکٹ اوکاڑا نے چک نمبر 24/2R رینالا میں فری میڈیکل کیمپ لگایا جس میں سینکڑوں مریضوں کا فری چیک اپ ہوا اور فری میڈیسن دی گئی جس میں چیئرمین وسیم چودھری ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ امیر اشرف رینالا پریزیڈنٹ زریاب علی وائس پریزیڈنٹ شہزاد علی جنرل سیکرٹری جمیل احمد جوائنٹ سیکرٹری مستنصر حسین انفارمیشن سیکرٹری عمران ظفر اور اوکاڑا کے سینئر ایگزیکٹو ممبر ڈاکٹر سلمان رضا اور عامر چودھری نے خصوصی طور پر شرکت کی۔